ہن میں زبان تمہارے لیے بدن میں ہے یا تمہارے لیے ہن میں زبان آقا تمہارے لیے بدن میں جا السلام کی بارگاہ میں ہدیہ درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنے کے بعد ہدایت تھی دوستوں بزرگوں ساتھیوں آپ کے چاک کے امام و خطیب حضرت علامہ مولانا عزیز اللہ صاحب اور دیگر